अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। और मेरी आवाज़ गुड मॉर्निंग विद सभी की आवाज़ और वीनस टीवी की स्क्रीन जहाँ जहाँ देखी जा रही है पूरे पाकिस्तान में, पूरे वर्ल्ड में और कश्मीर में ख़ास तौर पे, सूबे सिंध में, सरहद में, बलूचिस्तान में, इस्लामाबाद में और तमाम छोटे बड़े शहरों में जहाँ जहाँ गुड मॉर्निंग विद सभी की आवाज़ सुनी जा रही है, उन सब को अस्सलाम वालेकुम और कश्मीर डे का 5 फरवरी का यौम यकजहती डे आप सबको मुबारक। और आज मैं एक बात कहूँगी, रोऊंगी ना रुलाऊंगी, रोऊंगी ना रुलाऊंगी, यहाँ से बैठ कर पाकिस्तान से कश्मीर की आवाज़ उठाऊंगी। ये ज़रूरी नहीं है आप सिर्फ अपना हक अदा करें, आप अपनी आवाज़ बुलंद करें। मैं कभी कभी सोचती हूँ कि भारत में 72 सालों में, अगर मैं कहती हूँ सॉरी टू से, मेरे ख्याल में आप लोगों को लग जाएगा बहुत ही बुरा, कि 72 सालों में या तो हम बहुत बहादुर हैं और आप बहुत कमज़ोर हैं। अगर आप में इतनी होती ना, बहुत ज़्यादा बड़ा दिल होता या बहुत बड़े आप होते तो अभी तक फतह कर चुके होते। और यही बात थी आप लोगों में कि पाकिस्तान आपके साथ नहीं रहा तो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने कहा कि हम इनके साथ नहीं रह सकते। हम तो एक साथ ही थे ना, हिंदुस्तान तो एक ही था ना। फिर क्या वजह थी, क्या कमजोरी है आपके अंदर कि हम आपके साथ नहीं रह सके, मुसलमान आपके साथ नहीं रह सके और पाकिस्तान का वजूद हुआ। और ना दोहराएं वो कहानी, ना करें वो काम कि एक वक्त ये भी आएगा कश्मीर बनेगा पाकिस्तान इंशाअल्लाह। क्योंकि बहुत कोशिश कर रहे हैं। 72 सालों में मैं समझ रही थी कि मेरे ख्याल में अगर ये जद्दोजहद खत्म हो जाए तो फिर क्या होगा, ऐसा नहीं हो सकता। आप मत भूलें क्योंकि हमने आपको एक बार बता दिया है कि पाकिस्तान भी इसी वजह से बना था, तो फिर कश्मीर को वो क्यों ना होगी अपॉर्चुनिटी। ऑफ कोर्स कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने कहा कि कश्मीर जो है शहरग है। कश्मीर शहरग किसे कहते हैं, जिसे काट दिया जाए तो बॉडी किसी काम की नहीं होती। तो कहते हैं ना कि हम जब यौम यकजहती डे मनाते हैं या यौम यकजहती का दिन मनाते हैं तो कश्मीर की आवाज़ सिर्फ उस दिन बुलंद नहीं होती। आपने कभी भी नोट किया होगा पूरे दुनिया में कश्मीर की आवाज़ उठाई गई है। तो क्या कमी है हिंदुस्तान आप में, कोई तो होगा ना आपके साथ, या आप में टप्पड़ नहीं है। और वो कहते हैं ना एक ठोकरे मार कर महफिल से उठाते हैं वो हमें और एक पाँव से दामन भी दबा रखा है। कश्मीर चाहिए भी है और मैं हासिल भी नहीं कर सकता। बहुत बुज़दिल हैं आप लोग, इतने से कश्मीर में इतने से लोगों पे आप कुछ भी नहीं कर पाए। इसका मतलब है कश्मीर के लोगों के अज़्म बहुत बुलंद है। और उनसे तो हट के बात करूंगी, मर्दों से, आप कश्मीर की बेटियों से भी नहीं जीत सकते। तो कहूंगी हाथों में पत्थर लिए शहजादियां कश्मीर की, हाथों में पत्थर लिए शहजादियां कश्मीर की, ढूंढने निकली हैं खुद तकदीर आजाद ये कश्मीर की। भारत तेरे हाथों में वो लकीर नहीं है, भारत तेरे हाथों में वो लकीर नहीं है, कश्मीर तेरे बाप की जागीर नहीं है। तो मैं कहना चाहूंगी कि आप उन बेटियों से ही ना जीत पाए और इतने सारे कश्मीरी मुजाहिद से क्या लड़ेंगे जिन्होंने अपनी, सबसे इंसान की जो जिंदगी है वो बहुत कीमती होती है, उन्होंने अपनी जमीन पर, अपने कश्मीर पर वो अपनी जिंदगी कुर्बान कर दी। इससे ज्यादा कीमती, आप तो बहुत डरपोक है। 70 से 80 साल की जिंदगी है लेकिन कुछ अच्छा करना नहीं चाहते, कुछ अच्छा करके देना नहीं चाहते। मैं कहती हूँ हमारे मुसलमानों में ईमान है कि मरने के बाद भी मेरे बराबर में जो कब्र है उसमें जो मेरा पड़ोसी हो वो मेरा बहुत अच्छा हो, उसको तकलीफ ना हो, ये हमारा ईमान है। लेकिन आप लोगों के पड़ोसी हैं हम। कभी ये सोचा है कश्मीर तो आपके बहुत करीब है, जम्मू कश्मीर, आज़ाद कश्मीर,
آپ تو ہندوستان کے ایک بارڈر پہ آپ لوگ ایک دوسرے سے اٹیچ ہیں، تو آپ کیوں نہیں بڑک پن کا مظاہرہ کرتے اور پورے اقوام متحدہ میں کیوں نہیں بتا دیتے کہ ہم لوگ بہت بڑک پن کا مظاہرہ کرتے ہیں؟ ہمارے پرائم منسٹر نے بڑک پن کا مظاہرہ کیا نا، آپ کے پائلٹ کو واپس کر دیا نا، کتنے بڑک پن کا مظاہرہ کیا؟ آپ لوگ کچھ بھی نہیں کر سکتے، آپ صرف گیدڑ بھپکیاں سنا سکتے ہیں اور چھوٹے سے کشمیر کو بھی فتح نہیں کر سکتے، اور پاسبل بھی نہیں ہے، کیونکہ آپ کے دل میں بغض چھپا ہوا ہے، آپ کے دل میں بغض چھپا ہوا ہے، آپ بولتے کچھ اور ہیں اور کہتے کچھ اور ہیں، اور کبھی کبھی آپ اپنے ملک کے فوجیوں کو اپنی خاص طور پہ انا کے لیے بھی تباہ و برباد اور بم بلاسٹ کر کے مار دیتے ہیں، کیونکہ آپ کو سیٹ اور اقتدار چاہیے۔ آپ کے پاس وہاں پر اتنے سارے لوگ ہیں، اتنی ساری زبانیں ہیں، آپ کے ساتھ سکھ نہیں رہ سکتے، ان کو بھی تو دیکھیں۔ اچھا، میں ایک بات کہنا چاہوں گی، جب اقوام متحدہ کی بات کروں گی تو میں بڑی حیران ہوں، آج میں ان کی بھی بات کر دوں جو بڑے بڑے ایوانوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور اقوام متحدہ میں میں کبھی کبھی دیکھتی ہوں جو مطلب ایک ذرا سا پرندہ مر جاتا ہے یا پرندہ کہیں اٹک جاتا ہے تو پوری جو ہے اس میں یعنی کہ دکھاتے ہیں، جی دیکھیں ہم کتنی انسانیت دکھا رہے ہیں۔ آپ انسانیت دکھائیں، ذرا انسانوں پہ دکھائیں، پتہ تو چلے، صرف پیپر پہ اور ڈیز پہ اور لوگوں کو جمع کر کے آپ نہ دکھائیں۔ آپ کچھ بھی کر لیں، یاد رکھیے گا ہم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت میں سے ہیں جنہوں نے تھوڑے سے لوگوں کے ساتھ بھی جو ہے فتح یابی حاصل کر دی۔ انہوں نے کبھی یہ نہیں سوچا میرے ساتھ اتنے سارے لوگ ہوں، تو یاد رکھنا ہم اس کی امت میں سے ہیں۔ لیٹس سی، آج ہے یوم یکجہتی کا دن، اور میں نے جیسے کہا کہ نہ روؤں گی نہ رلاؤں گی، یہاں بیٹھ کے کشمیر کی آواز اٹھاؤں گی، اور آپ دیکھیں میری آواز نہیں بلکہ پورے پاکستان کی، پورے ورلڈ میں جگہ جگہ کشمیر کا جھنڈا بلند ہے، اور سب جو ہے روڈوں پہ نکلے ہیں، میرے بہن بھائی، میرے چھوٹے چھوٹے بچے، سب اسکولز میں، سب جگہ پر ہر انداز میں کشمیر کا دن منایا جا رہا ہے۔ اور میں نے کہا نا کہ میں اپنے اس آواز کو کبھی بھی نیچے نہیں رکھوں گی۔ آپ صرف یہ نہ سمجھیں کہ 5 فروری کو ہی میری آواز اٹھے گی، آپ دیکھیے گا انشاءاللہ تعالی بہت جلد کشمیر میں جھنڈا بلند ہوگا پاکستان کا، کیونکہ کشمیر بنے گا پاکستان۔ میں آپ کو چھوٹی سی ایک سٹوری شیئر کرتی ہوں، اور میں نے پڑھی، مجھے بہت اچھا لگا۔ اور ایک بچے نے اسکول میں اپنے ماسٹر نے ان سے پوچھا ہمارے پروونس کتنے ہیں، صوبے کتنے ہیں؟ اس نے کہا 5۔ تو انہوں نے کہا 5 تو نہیں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بتائیں کون کون سے؟ انہوں نے کہا سندھ، پنجاب، بلوچستان، سرحد اور کشمیر۔ تو انہوں نے پوچھا بیٹا آپ نے یہ آنسر کیوں دیا؟ تو اس نے کہا قائد اعظم محمد علی جناح نے کہا کہ کشمیر شہرگ ہے پاکستان کی، تو پھر میں اس کو اس سے کیسے جدا کر دوں؟ یہ اس بچے کا سینس آف ہیومر تھا جس نے ہمارے بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کی بات سنی، یعنی کہ کسی بات کا انیشلی ابتدائی 72 سال پہلے آغاز ہو جائے تو سوچیں کہ وہ کیا جب بلاک بسٹر سونامی بنے گا تو کیا ہوگا۔ میں حیران ہوں کہ اتنے سارے مجاہدین، اتنے سارے بچے مر گئے، اتنے سارے جوان مر گئے، لیکن ماؤں کا عزم نہ ٹوٹا۔ کیا توڑ سکتے ہیں آپ؟ ارے آپ تو بہت زیادہ ہیں، ہندوستان بہت بڑا ہے، بڑے فخریہ انداز میں آپ کے لوگ بتاتے ہیں ہم لوگ تو اتنے زیادہ ہیں، ہمارے پاس تو اتنی ساری فورسز ہیں، ہم ایٹمی پاور ہیں، ہم یہ ہیں، ہم وہ ہیں۔ ارے اتنا سا کشمیر تم سے فتح نہ ہوا؟ آپ تو قابض، آپ نے تو اتنے دن ان لوگوں کو اسٹرائک میں بند رکھا، آپ نے تو بڑا کرفیو شرفیو لگایا۔ بڑی ہنسی آتی ہے مجھے، نہ روؤں گی نہ رلاؤں گی، یہاں بیٹھ کے کشمیر کی آواز اٹھاؤں گی۔ اور ابھی آپ ایک زبردست قسم کا ایک سانگ دیکھیں اور ایک پیکج دیکھیں، اس کے بعد میں کروں گی آپ سے بات۔ آپ لوگوں نے کہیں نہیں جانا، کیونکہ ہم بنیں گے یہاں کشمیر کی آواز۔ وینس ٹی وی گڈ مارننگ وتھ سبھی میں آپ نے میرے ساتھ رہنا ہے اور ہمیں لائیو کال کرنا ہے اور اپنی آواز وہاں بیٹھ کے شیئر کرنی ہے ہمارے ساتھ۔ تو بنے گا آج کشمیر، بنے گا پاکستان انشاءاللہ۔